अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेक टाइम विद डॉक्टर फहीम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली की राह में ये प्रोग्राम लेकर हम आपके पास आते हैं। अब आजकल की सैलाबी और सियासी सूरत हाल पे गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त लाइन पे लाल मलीचंद। आप पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं और पहले आप एमएनए भी रहे हैं उमरकोट से, और इस दफा आपका शिकवा है कि फार्म 47 के तहत आपको नहीं एमएनए बनने दिया गया। जी लाल मलीचंद साहब, कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक सब आपके सही है। अल्हम्दुलिल्लाह। तारुफ कराने में कुछ गलती तो नहीं हुई? बस मोरलेस ठीक ही है बस। अच्छा, ये बताइएगा कि इस वक्त तो सब लोग जो है जेल यात्रा पे हैं, आप बाहर कैसे? जी देखिए, मेरा ताल्लुक सिंध से है, मकोट से है। पाक से मैं 9 मई को इस्लामाबाद में नहीं था और इसी वजह से शायद बचत हो गई। अच्छा, तो आप ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं, रहनुमा भी थे कि जो 9 मई को इस्लामाबाद या किसी ऐसे जाए वकूफ पे मौजूद नहीं थे जहां पे फौजी हमलात या फिर किसी भी हुकूमती वज़रा के घरों पे जो हमले हुए उसके अंदर सारे मामलात हुए। तो आप क्या कहते हैं कि जो लोग मौजूद नहीं थे उनको भी यकीनन शिकंजे में लिया गया, कानून ने अपनी गिरफ्त में लिया, और आप क्या समझते हैं 9 मई के वाकयात के पीछे असल कहानी है क्या? एक तो 9 मई में इन्होंने उनको गिरफ्तार किया जो उनके रेडार पर आए, और कि मेरा ताल्लुक जो है माइनॉरिटी कम्युनिटी से था और मैं मखसूस नशिस्तों से एक तोड़ा था उनको फौरी तौर पे उन लोगों को जो विक्टिमाइज करना था जो डायरेक्ट इलेक्शन लड़ते हैं। 9 मई के बारे में हमारा मौक़िफ़ है वो इमरान खान का मौक़िफ़ है, वो बड़ा वाज़ेह है कि ये फॉल्स फ्लैग का ऑपरेशन था। जो 9 मई हुआ ये वो दिन था, उसको ये कि आपने देखा उससे पहले हमारे कई मुजाहरे या प्रोटेस्ट होते थे, तो पुलिस जो है वो हजारों के तादाद में बुलाकर हमें टीयर गैस किया जाता था, लाठी चार्ज किया जाता था। लेकिन उस दिन सारी पुलिस गुम हो गई, उस दिन के टीवी फुटेज गुम है, और उसको एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ उसको एक हथियार बनाकर 9 मई को इस्तेमाल किया गया। और फिर आपने देखा जिसने ये कहा कि मैं पीटीआई छोड़ रहा हूँ उनको आजाद कर दिया गया, और ये जिसने कहा मैं पीटीआई नहीं छोड़ सकता तो उनको जेल में रखा गया, बेशमूल इमरान खान हो, शाह महमूद कुरैशी हो, डॉक्टर यासीन राशिद हो, एजाज साहब हो, जो भी है, उमर चीमा है, महमूद साहब है, यानी कि जो जिसने इनकार किया कि हम पीटीआई नहीं छोड़ेंगे तो उनको जो है जेल के हवाले किया गया। तो बुनियादी तौर पर पीटीआई का ये मौक़िफ़ है कि वो उसे एक साजिश समझते हैं ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खत्म किया जाए, जिसमें 2 या 2.5 साल गुजर जाने के बावजूद जो जिनकी ये सोच है वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं। बात ये है कि अगर मैं लाल मलीचंद साहब आपसे बात करूं कि इस वक्त तरतीब कुछ इस तरह की है कि कोई भी एक्टिविटी पाक फौज की होती है खासतौर पे या हुकूमत वक्त की होती है। चले हुकूमत वक्त की तो हम बात करें, सियासी तकल्लिश, इल्जाम, बदतमीजी, लड़ाई झगड़ा चीजें चलती ही रहती है। अगर हम बात करते हैं पुराने दौरे हुकूमत की, तो उस वक्त भी ये सिलसिला चलता रहा कि जो मुस्लिम लीग नून छोड़ता रहा है या एमक्यूएम लंदन से वाबस्तगी अलहदा करता रहा है, और वो तो पाक साफ धुल जाता था। और इस हवाले से बाकायदा एक जियो ने एक फिल्म भी बनाई थी कि जिसके अंदर एक मशीन दिखाई गई थी और कहा गया था कि इसके अंदर जो भी कपड़े या एमपीए या एमएनए या सियासी लीडर धुल जाते हैं वो पाक साफ हो जाते हैं। तो ये काम तो पीटीआई के दौर में भी हुआ, तो ये दोबारा सिलसिला शुरू हुआ। तो मैं समझ नहीं पाया कि पीटीआई के दौर में क्या शुरू हुआ। फिर पीटीआई के दौरे हुकूमत में भी इस तरह से हुआ कि जब हुकूमत साजी की बात हो रही थी तो बहुत सारी सियासी तंजीमों के बड़े सीनियर रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद पीटीआई में शमूलियत इख्तियार की, और अच्छा पीटीआई ठीक है, गवर्नमेंट ने ठीक है, मैं उनको बड़े आला आई ओहदे गॉट दिए। मैं देखिए, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हम समझते हैं कि ये पाकिस्तान में जो जमहूरियत का निज़ाम है एक इवॉल्विंग निज़ाम है,
ہمارے پاس جمہوریت کا نظام وہ نہیں ہے جو اس وقت یونائٹڈ کنگڈم میں ہے یا اور ممالک میں ہے. یہ ایوالونگ ایک ڈیموکریسی ہے. عمران خان واحد لیڈر ہے جو کسی نرسری میں پیدا نہیں ہوئے. باقی تو آپ دیکھ لیں نا, آپ عمران خان کے بے شک لگا لیں الزام, لیکن آپ دیکھیں سر حضرت دیکھیں علی بات بھٹو یہ کو ہے آپ کہ لے لیں. یہ بات تو ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی نرسری میں پیدا نہیں ہوئے ہیں. ان کے ریکارڈ پہ پروگرام موجود ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ میں اس طرح کا وزیر اعظم بننا پسند نہیں کروں گا. مگر جب وقت آیا تو ہم نے دیکھا کہ جب وہ پہلی دفعہ یوم شہداء پہنچے تو وہاں پہ کس طرح گلدستے کس اشارے پہ رکھے گئے, یا ایک وقت میں آپ کے لیڈر سے ٹی وی پہ بات کرتے رہے کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے. تو بڑی عجیب و غریب بات جو 3 سال میں تبدیل بھی ہو جاتا ہے. میں آپ کو درست کر دوں کہ خان صاحب نے نہیں کہا کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے. سر آپ کے جو بانی پی ٹی آئی ہیں انہوں نے یہ تو کہا نہیں ایک کہا ہے, آرمی یہ چیف خان کو صاحب منتخب نہیں کر کہا ہے. کے کہ یہ بات تو سن لیں, بات مکمل ہونے دیں. یہ تو کہا کہ بھئی یہ واحد آرمی چیف ہے, ان کو تو ایوارڈ ملنا چاہیے کہ ڈیموکریسی کے حوالے سے یہ کسی چیز میں انوالو نہیں ہوتے, یہ نہیں کرتے, وہ نہیں کرتے. پھر اچانک ان سے آپ کے مراسم خراب ہو گئے آخری وقتوں میں, تو وہی پھر ان کے خلاف بھی بیانات موجود ہیں. دیکھیں آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. یہ صرف میں نے وہی آپ کو کہا نا, یہ صرف عمران خان کے ساتھ نہیں ہوا. جنرل ضیاء اللہ کو بھٹو سب جنرلز کو سپرسیڈ کر کے اوپر لے آئے تھے اور ان کے بہترین تعلقات تھے, اور ذوالفقار علی بھٹو کو دیکھیں آخر ہم تک جب بھی پی ٹی آئی جتا سے رہا تھا بات نا. کر رہے ہوتے ہیں تو وہ مثال دیتے ہیں کہ ہم اکیلے یہ کام نہیں کر رہے, اس حمام میں سبھی ننگے ہیں. نہیں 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 بات نہیں یہ نہیں ہے کہ جو پی ٹی آئی نہیں کا منشور تھا نہیں. کہ وہ ڈاکٹر کرپشن صاحب کے آپ جو خلاف بات اس طرح کمپلیٹ, سے وزیر اعظم نہیں بنیں گے, اس طرح سے ہم کوئی حکومت نہیں لیں گے, یہ نہیں کریں گے, وہ نہیں کریں گے, مگر اٹس مین کہ پی ٹی آئی بھی کمپرومائز ہو گئی نا شیروانی پہننے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ اگر بات میری مکمل ہونے دیں گے تو بات بڑھے گی نا میں آگے. مکمل سنوں گا لال چند بھائی, ہمارے آج پیارے یہ سے بھائی. ہے کہ میں نے کہا 4 اپریل 1977 کو ضیاء اللہ بھٹو کو یہ کہہ رہا تھا کہ میں کو نہیں کروں گا, اور رات کو 2 بجے اس نے کو کر دی تھی. یہی مشرف نے کیا. مشرف کو کون لے آیا تھا؟ نواز شریف لے آئے تھے. باجوہ کو, سر جنرل مشرف باجوہ کو تو کو سپورٹ عمران کی تھی خان پی ٹی نہیں. آئی نے. سر اب 1 منٹ تو مجھے دے دینا آپ پلیز, 1 نہیں منٹ تو آپ دے دیں. اپنی بات کمپلیٹ کریں, بس میں نے کہا یاد دہانی کر دوں آپ جو نام لیں. نہیں آپ وہ لکھ لیں تو مجھے ضرور بتا دینا, 1 منٹ تو دے دینا پورا. معذرت, جنرل دے دیا سر, باجوہ دے کو دیا. عمران خان نے اپوائنٹ نہیں کیا تھا. جنرل باجوہ کو بھی نواز شریف لے کے آئے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان نے اس بات پر ریگریٹ کیا ہے کہ ان سے جو غلطیاں ہوئی ہیں انہوں نے کبھی اس کو چھپایا نہیں ہے, اور آج بھی ہم اس کو نہیں چھپاتے کہ باجوہ, جنرل باجوہ سے جو ہمارے تعلقات تھے جس طرح ہم سمجھ رہے تھے وہ ٹھیک نہیں تھا اور وہ غلط تھا, اور اس ملک کو ایک جمہوری نظام کی ضرورت ہے. چلے ہمیں تو 3 سال ہوئے, 3.5 سال ہم نے حکومت کی. یہ جو 40 سال سے حکومتوں میں بیٹھے ہیں یہ تو اب بھی دعویٰ کریں کہ ہم ہائیبرڈ حکومت میں ہیں. یہ کبھی کہتے ہیں ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا ہوا ہے, یہ کبھی کیا کہتے ہیں, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کو جمہوری لوگوں کو چلانا چاہیے, اور جمہوریت ہی اس ملک کو آگے لے جانا چاہتی ہے. کسی کو کسی کے کندھے پہ نہیں کرنا چاہیے. اچھا بات یہ ہے کہ اگر ہم جمہوریت کی بات کریں, آپ ہی کی بات کو آگے کرتے ہیں, اور یہ دیکھیں صرف ایک یہ وہ تحفظات اور سوالات ہیں جو عوام میں بھی ہوتے ہیں جو اٹھائے جاتے ہیں. جمہوریت کی بات کریں تو جمہوریت نے اب تک پاکستان کو دیا کیا, یہ ایک سوال ہے. یہ اخلاقی طور پہ مجھے نہیں پوچھنا چاہیے, مگر افسوس عوام یہ پوچھتی ہے کہ اب تک کی جمہوری حکومتوں نے دیا کیا. اگر ہم نواز گورنمنٹ کو الگ رکھ دیں, پیپلز پارٹی کو الگ رکھ دیں, ہم چلیں وفاق میں آپ کو زیادہ کام نہیں کرنے دیا گیا, مگر سوائے سیلانی کے لنگر خانے پہ اپنی بورڈ اور تصاویر لگا دینے کے, یا ایک صحت کارڈ, پاکستان صحت کارڈ کو انصاف صحت کارڈ میں بدل لینے کے, یا اور وہ بھی کراچی شہر جو کراچی سب سے بڑا میٹروپولیٹن ایک سٹی ہے پاکستان کا, وہاں نہیں دیا گیا. وہاں کوئی آپ کی طرف سے کچھ بھی ہے, نون لیگ یہ کلیم کرتی ہے کہ اس نے گرین بس دی کراچی کو, اس نے یہ کراچی حیدرآباد موٹر وے دیا, اور آگے موٹر وے بھی تک انکمپلیٹ ہے. ویسے تو کراچی سے سبھی نے یتیموں والا سلوک کیا, مگر جمہوری حکومتوں نے دیا کیا؟ آج فلڈ کی بات ہوتی ہے,
سیلاب کی. بڑا تو زبردست وہاں سوال ہے پر آپ کا. پاکستان آپ آرمی گراؤنڈ پہ موجود ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں پچھلے دنوں جو انڈیا کے ساتھ ہمارے معاملات ہوئے تو جمہوری حکومت تو صرف شکل دیکھتی رہ گئی, اور جو فیلڈ مارشل صاحب نے الحمدللہ کر دکھایا دنیا نے دیکھا. کیا کہیں گے آپ؟ اچھا, بڑی زبردست بات کی آپ نے. سوال تو یہ ہوتا ہے کہ اس ملک میں جمہوریت آئی کب تھی. آپ عمران خان پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ باجوہ کے ساتھ تھے, نواز شریف کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ضیاء الحق کے ساتھ تھے. ضیاء الحق کے ساتھ تھا. اس ملک میں ایوب خان نے مارشل لگایا جو 10 سال چلا, 9 سال یا 10 سال چلا, یہ خان نے لگایا. یہ آپ مجھے پتہ ہے اس ملک میں حقیقی جمہوریت آئی کب تھی. سوال تو یہ کرتا ہے. اور آپ کیوں بالکل نہیں ایسے رہی ہی. ہے, کیوں چلا ہو رہا ہے کہ اس ملک کے لوگوں کو ان کا حق دیا جائے, ان کا مینڈیٹ کو جس کو دیتے ہیں وہ آ کے اس ملک کی حکمرانی کرے تاکہ وہ ان کی خدمت کر سکے. آپ جمہوریت میں ووٹ ملتا ہے عمران خان کو, وزیر اعظم بنا دیتے ہیں شہباز شریف کو, تو اس کو کیا جو ہے وہ ڈلیور کرنا ہے. تو اس ملک میں جمہوریت کا راستہ بہت کٹھن ہے اور اس کو بہت زیادہ آگے پی جانا ٹی ہے. آئی اس حوالے سے کیا سوچ رہی ہے, کیا دیکھ رہی ہے کہ حقیقی جمہوریت لائے؟ کیونکہ اب تو پی ٹی آئی کے کئی رہنما نے یہ قبول کر لیا کہ ہم بھی کسی اور کے کاندھوں پہ آئے تھے, اور جو دھرنے ہوئے نواز شریف کے خلاف, پی ایم ایل این کے خلاف, وہ بھی کسی سے ڈھکے چھپے نہیں. کہاں پہ کیا پیسے بانٹے گئے اور کیا کیا ہوا. لائن پہ موجود ہے ایم کیو ایم پاکستان کے ایم پی اے عامر صدیقی صاحب, ایم پی اے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے, اور آپ اس وقت موجود ہیں ٹیلی فون لائن پہ. جی عامر صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کیسے ہیں عامر بھائی, خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر, آپ سب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. عامر صاحب, ہم جس ٹاپک پہ اس وقت بات کر رہے ہیں, جب آپ نے ہمیں جوائن کیا کہ جمہوری حکومت آج سے جب سے پاکستان بنا ہے, کیا کوئی حکومت جمہوری حکومت بنی ہے یا سبھی کسی کاندھوں پہ بیٹھ کر آئے؟ سر دیکھیں, بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو تو آپ کو پتا ہے فوبیا ہو گیا ہے ریاست سے, اور ہمیشہ آج جو حکومت ہے وہ جمہوری حکومت ہے. جب عمران خان وزیر اعظم بنے تو کیا جمہوری حکومت نہیں تھی؟ کیا اس سے پہلے 99 ہو, 93 ہو, تو کیا یہ ساری جمہوری حکومت آئی تھی؟ تو کیا ان جمہوری حکومتوں نے عوام کے لیے کیا کیا؟ اب جس طریقے سے پرانے دور دکھا رہے تھے جنرل ایوب خان کا, جنرل ضیاء الحق کا, تو کیا ان دوروں میں ملک نے ترقی کیا, ملک نے نقصان اٹھایا؟ مگر دیکھیں, بہترین یہی کہ جمہوریت ہوگی تو ملک آگے چلتے ہیں. تو آج یہ جمہوریت ہی ہے, یہ عوام نے مینڈیٹ دیا ہے. پنجاب میں نون لیگ کی گورنمنٹ ہے, سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, اور کیا کے پی کے میں پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے وہ جمہوریت سے نہیں آئی؟ کیا کوئی ان کو لے کے آیا ہے؟ تو یہ کس طرح کی بات کریں, ان کو وہ جمہوریت سوٹ کرتی ہے جس میں ان کی پارٹی کا وزیر اعظم ہو. تو یہ اس جمہوریت کی بات کرتے ہیں جس پہ لایا جاتا ہے, جہاں پہ عوام ووٹ دیتی ہے, جب الیکٹ کر کے لاتے ہیں تو وہ جمہوریت ان کو پسند نہیں آتی, کیونکہ یہ جمہوریت کی پہلے دن سے مخالفت کر رہے ہیں. پہلے دن سے انہوں نے پی ٹی آئی نے جمہوریت کا گلا گھونٹا, اور جس طرح سے اقتدار میں آئے تھے وہ سب کو پتہ ہے. تو آج جب لوگ اپنا اصلی مینڈیٹ لے کے آج ایم کیو ایم پاکستان کی جس طرح سیٹیں چھینی تھی 2018 میں, اور آج تو جمہوری انداز تھا نا کہ لوگوں نے ووٹ دیا, مینڈیٹ لے کے آئی ایم کیو ایم. آج کراچی کا مینڈیٹ ایم کیو ایم کا جو حقیقی مینڈیٹ تھا اس کو واپس مل گیا. تو یہ کس طرح کی جمہوریت کی بات کریں؟ کیا جب ان کی پارٹی کو زبردستی وزیر اعظم جی لال ملک چند صاحب کچھ کہیں گے آپ عامر صدیقی صاحب کے جواب میں؟ ان کی باتیں بڑی زبردست ہیں, بڑی انٹیلیکچوئل قسم کی ہیں. میں ان پہ کیا کہوں گا, یہ ایم کیو ایم میرا ان سے, عامر صاحب سے تو میرا بھی ذاتی کانٹیکٹ تو نہیں ہے, لیکن یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ 3, 4 یا 5 نمبر پہ آئی ایم کیو ختم ہو چکی ہے, اور اس کے ختم ہونے کے اسباب بھی موجود ہیں. یہ ایم کیو ایم وہی جماعت ہے, یہ اس میں زیادہ تر لوگ ہیں جو زیادہ تر دہشت گردی میں ملوث ہوتے. یہ میں نہیں کہتا تھا, یہ پاک فوج کے جو ہے افسران پریس کانفرنس کر کے کہتے تھے, ان کی اورینٹیشن بھی وہی ہے, اور یہ جمہوریت میں مطمئن ہے. میں نے کہا جمہوریت نہیں چاہیے, یہ جمہوریت, ان کو وہ جمہوریت چاہیے جس میں یہ ابھی ہے. ان کو وہ جمہوریت چاہیے کہ اگر 2 گھنٹے بارش آئے, کراچی ڈوب جائے, یہ نعرے لگائیں اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ
एलिगेशंस लगाएं और बात खत्म हो जाए, आगे बात ना बढ़े। ये उस जमहूरियत में यकीन रखते हैं जहाँ नौकरियां बेची जाए, ये उस जमहूरियत में यकीन रखते हैं कि कोई इनकी बात ना माने तो उनको कत्ल किया जाए। ये इनके बुनियादी तौर पर अर्बन जो है, अर्बन डकैत, किस तरह से अर्बन नौकरियां बेची जा रही है, की किस तरह पार्टी घरों है, पे ये करप्शन के अर्बन नोट मिल फीडर्स रहे है। हैं। तो आप क्या आप इस जमहूरियत की बात करते हैं? तो जहाँ पे आपके केपीके के वज़रा के घरों से पैसे मिल रहे हैं। मैं तो कह रहा केपीके हूँ की कि परफॉर्मेंस देखें, केपीके को 13 साल हो गए आपको, तो आपने 13 साल में क्या किया है वहाँ पे? आप तो क्या कहते हैं, किसी के कंधों पे बैठ के आए थे। बात करें पहले, आप कराची की किसी के परफॉर्मेंस कंधों तो पे बैठ बताएं के, ना, इनके आप किसी के 88 से आ कंधों रही पे है बैठ भाई। के 2018 में आए थे और पार्टी खत्म हो चुकी है, आपका कोई बयानिया नहीं है। आज आपके पीछे 5 लोग भी किसी एहतजाज में नहीं होते। आपकी पार्टी कहाँ एग्जिस्ट करती है? पहले अपना घर तो आप ठीक कर लें। आपकी जी मैं बता रहा हूँ ना, आप बताएं ना, 13 साल से आपकी हुकूमत है केपीके में, तो क्या आप लोगों ने जमहूरियत में आने के बाद 13 साल में क्या किया? क्या वहाँ पे गुर्बत खत्म करी आपने? क्या वहाँ पे आपने कितनी एजुकेशन पे काम किया, कितना हेल्थ पे काम किया? वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर की आप हालत देख लें। वहाँ की जो मेट्रो है उसके ऊपर कितनी आप लोगों ने करप्शन की। आपने सुनामी के अंदर, बिलियन ट्री के अंदर किस कदर आपने करप्शन की। तो आपके तो किससे पूरे नैब के अंदर रजिस्टर भरे पड़े हैं। आज आपके ऊपर घड़ी चोरी की, तो आपके ऊपर किस किस्म के केसेस चल रहे, शायद ऐसे तो किसी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर आज तक केसेस नहीं थे। तो आपने तो जमहूरियत में आने के बाद मुल्क को लूटा, मुल्क को नुकसान पहुंचाया। आज केपीके कहाँ खड़ा हुआ है? इंफ्रास्ट्रक्चर से क्या है? आप लोगों ने तालिबान को वापस लाया, पूरे पाकिस्तान में आपने दहशतगर्दी फैला दी है। आप क्या बात कर रहे हैं? आप लोगों ने तो इस मुल्क को जो नुकसान पहुंचाया है, शायद किसी ने सोचा भी नहीं होगा। जो आप लोगों ने मुल्क की जड़ें खोखली की। जी सारा दिन आप मीडिया पे बैठ के, को भी मौका दीजिएगा, आप मीडिया पे बैठ के और आप सोशल मीडिया पे पूरे दिन मुल्क की बुराइयां करते हैं, रियासती इदारों के लिए कैंपेनिंग चलाते हैं। ये आपके काम है। आप इसको कहते हैं कि ये जमहूरियत है? कि आप मुल्क की जड़ें खोखली कर रहे हैं? जी बात कर सकता हूँ, आपकी इजाजत है? जी आमिर भाई, अब बीच में ना बोलिएगा भाई। आप 1988 से एमकेएम असेंबलीज में आ रही है, 1988 से आपकी 40-45 साल हो गए हैं। मैं तो इनसे ही पूछ रहा हूँ, चले हमको तो आपने निकाल दिया, आपने हुकूमत से निकाल दिया, हम दहशतगर्द, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करार दे दिया, आपने उनको रोकने के लिए एंटी टेररिज्म एक्ट उसमें तरमीम कर दी, आप 26वीं तरमीम लेके आए, आपने अदलिया को काबू कर लिया, आपने सारे काम किए। आप हमें छोड़ दे, आप बताएं, आप 1988 से एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी दोनों हुकूमतें कर रहे हैं सिंध पे, क्या आप अपनी कारकर्दगी से मुतमईन है? हमें तो छोड़ देना, आप अपनी बात, आप चले जाते हैं केपी, आप कराची की आवाम को जवाब देते नहीं है, आप केपी में बात करना शुरू कर देते हैं। आप कराची की आवाम को बताएं कि उनको पीने का पानी देते हैं आप वहाँ से टैंकों से आप एमपीए आपके वहाँ पे पानी बेचते हैं। कराची की आवाम को आप पीने का पानी तक न दे सके, आप वहाँ से कुआ क्रिकेट नहीं उठता वहाँ पे। वैसे लाल मलिक चंद साहब, एक आपसे सवाल है कि आप माशाल्लाह उमरकोट से एक सेकंड से रिलेटेड बात है, मुझे थोड़ी सी इजाजत दीजिएगा। अगर कराची शहर में ये तमाम चीजें नहीं है, जो कि हम भी कहते नहीं है, मगर उमरकोट से लोग कमाने के लिए बहुत ज्यादा कराची का रुख करते हैं, उसकी क्या वजह है? सर इस सवाल को ऐड कर लेंगे, केपीके में कितने लोग रोजगार कमाने जाते हैं और केपीके से, क्योंकि केपीके हमारा भाई है छोटा, हमारी सर आंखों पे, मगर कितने लोग कराची में डेली आते हैं? आप इनसे जरा पूछ लें और बोला फिगर उठा लें। नहीं, मेरा देखे आमिर सिद्दीकी साहब, इसमें तो दो राय नहीं है कि कराची शहर मसाइल का गढ़ बन चुका है, मगर उमरकोट से लोग काफी तादाद में शहर आते हैं, उसकी क्या वजह है? मैं ये पूछना चाह रहा था। सर बात ये है, कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है, वहाँ पे आपको सहूलियात है, एजुकेशन है। आप देखिए, मैं इस वक्त कह रहा हूँ आपको, पूरे सिंध में इस वक्त एक भी यूनियन काउंसिल ऐसी नहीं है जहाँ पे आपको पीने का साफ पानी मिल जाए। एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है, आपका कैपिटल है, आपको सवाल कर रहे हैं, लोग मजदूरी करते हैं। सर आप केपीके का बताएं कि जहाँ पे दूध की नहरें बह रही है ना, वहाँ का बताएं कि केपीके के अंदर जो दूध की नहरें बह रही है, वहाँ की कोई यूनियन काउंसिल बता दें कि वहाँ पे कौन सी यूनियन काउंसिल आपने ऐसी कर दी है कि जहाँ पे दूध की नहरें बह रही हो। केपीके का बता दें। आपने 13 साल से आप लोग हुकूमत में, आप एक यूनियन काउंसिल बता दें।
आमिर भाई जवाब ले लेते हैं, हम जवाब ले लेते हैं लाल KPK में मलिक चंद साहब सिर्फ का। एक प्रोजेक्ट में जो आपको बताता हूँ ना, वो आप सदियों तक ना दे सके। KPK की पूरी आवाम को हेल्थ इंश्योर्ड है, वो आगा खान से आकर भी इलाज कराए तो KPK के जो रहने वाले को फ्री हेल्थ मिलती है। KPK में एजुकेशन फ्री है, आप ना हेल्थ दे पा रहे हो ना एजुकेशन दे पा रहे हो, कराची में बैठ कर भी। आप क्या बात करते हो? सर कराची में जो हॉस्पिटल बने हैं वो पूरे पाकिस्तान में नहीं है, और आप लोगों ने जो हेल्थ फ्री कौन की है सा ना, उस कार्ड के हॉस्पिटल ऊपर है? कमीशन, आप फ्री में उस इलाज कार्ड तो पे कराएं, कमीशन खाई जाती है। आपका जो भी हमारे बीमार पास हर होता है हॉस्पिटल लंदन में जाता है इलाज फ्री कराने। है। आपका जो आज भी मैं आपको बताऊं, हुक्मरान पंजाब बीमार से, होता है वो KPK, बाहर जाता है, जो बलूचिस्तान से पाकिस्तान में लोग इलाज कराची करवाता आते है। हैं, आप और खुद आप लोगों जाते ने हैं? जो कार्ड बनाया उसके ऊपर आप 50% तो कमीशन लेते हैं। आप लोगों के पास हॉस्पिटल ही नहीं, तो इसलिए आपने अपनी जान छुड़ाने के लिए कार्ड का निजाम बनाया, उसके ऊपर आपने जो हॉस्पिटल रखे हैं जिस पैनल पे, उसके ऊपर आप लोग 50% कमीशन लेते हैं। तो आप यानी अगर आगा खान हॉस्पिटल आप बात सुने 50% सर, कमीशन बात सुने, कमाल है। आप अगर एक आम आदमी जाके बगैर कार्ड के इलाज कराता है अगर 1 लाख में, तो आपके कार्ड पे 5 लाख का बिल बनता है। तो आप लोग तो उस कार्ड के ऊपर करप्शन कर रहे हो। आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर हेल्थ का नहीं है, तो जब भी आपने कार्ड निकाला है, तो आप बताएं, आपके पास हॉस्पिटल नहीं थे तो आपने कार्ड बना दिया कि जाए, हमारे बस की बात नहीं है कि हम अपने हॉस्पिटल बना सकें। कराची में आए, आप आके NICVD को देखें, जिन्ना को देखें, आप आए इंडस हॉस्पिटल को देखें, आप आए SIUT को देखें, क्या आप आज तक कोई हॉस्पिटल बना सके हो KPK में? बिल्कुल ऐसे ही, और यही तमाम चीजें हैं। असल में बात चाहे कराची शहर की हो या बात हो KPK की, हर जगह के यही मामलात है। तो बात ये है कि थोड़ा सा मुझे प्रोग्राम आपका ये सेगमेंट आखिरी मराइल के अंदर है। आमिर भाई, इस वक्त सैलाब आ रहा है और बारिश की दोबारा पेशन गोई है, तो आपके पास जो इलाके हैं वो आई थिंक गुरु मंदिर, जमशेद रोड, तो ये बड़ा खस्ता हाल हो जाते हैं। तो आप जाती हैसियत में भी कुछ करते हैं इस हवाले से कि आवाम को सहूलत मिल जाए? जी देखिए, अभी हमारे हर MNS को 1-1 अरब रुपए फेडरल गवर्नमेंट से मिले हैं। वो PIDCL के अकाउंट में थे, टेंडर हो चुके हैं, वर्क ऑर्डर मिल गए, और इंशाल्लाह ताला आने वाले वीक में काम शुरू हो जाएंगे। और हम पूरी कोशिश करेंगे कि पूरा जितनी भी हमारी स्कीम, तो सबसे ज्यादा सेवरेज और वाटर सप्लाई की स्कीम हो। हम रोड अगले साल बनाएंगे, पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वाटर सप्लाई और सेवरेज पे काम किया जाए, ताकि शहर के अंदर जो देरीना मसाइल है उनसे जान छुड़ाई जाए। इस वक्त और कोई आपका चीजों का फैसला हुआ है कि जो इस वक्त ये हमारे फ्रंट स्कूल्स आ पे रहा काम है चल सिंध रहे हैं, के हमारे अंदर स्कूल्स की 3 स्कीमें चल सितंबर रही हैं, को? कॉलेज की स्कीमें चल रही हैं, और इंशाल्लाह ताला आप आने वाले साल में देख लेंगे। जो बार बार कहते हैं कि MQM ने क्या किया, ये MQM पाकिस्तानी है जो कराची को बदलेगी। और MQM के पास जब बल्दियात थी, तो जबकि आप फिगर्स निकालें, और आज जिनके पास बल्दियात है, तो आप देख सकते हैं कि जमात इस्लामी हो या पीपल्स पार्टी हो, उन्होंने बल्दियाती इदारों को और बल्दियात लेने के बाद इस शहर की क्या हालत की है। और जब MQM के पास बल्दियात थी, तो उस टाइम शहर के रोड, रास्ते, गलियां किस हालत में थी। बहुत शुक्रिया आमिर सिद्दीकी साहब। ये फैसला तो अवाम ने करना है, देखने वाले नाजरीन ने करना है कि PTI ने क्या किया, MQM पाकिस्तान ने क्या किया, या साबका MQM ने क्या किया, या नून लीग या दीगर सियासी जमातें। देखते रहिएगा, कहीं उठ करना चाहिएगा। ब्रंच टाइम विद डॉक्टर फहीम, मिलते हैं ब्रेक के बाद। ब्रंच टाइम विद डॉक्टर फहीम देखने का शुक्रिया, उठ के ना जाने का शुक्रिया। आपकी मोहब्बतें हैं जो आप हमें बहुत पसंद करते हैं, और हम इस वक्त मुल्क के दीगर मसाइल के साथ साथ कराची शहर के मसाइल के बारे में बात कर रहे थे। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे मौजूद है MQM पाकिस्तान के MNA जनाब इकबाल महसूद साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और साथ साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद है सलीम सचवानी साहब, जो कि साबका MNA भी रहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से का ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा है। जनाब सलीम साहब अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। भाईजान मैं साहब का एमएनए नहीं रहा हूँ, साहब का एमएनए का टिकट होल्डर जरूर रहा हूँ। अच्छा, टिकट होल्डर है, चलो ठीक है, करेक्शन का बहुत जी बहुत जी। शुक्रिया। चलो, यानी कि आप इस दफा टिकट होल्डर रहे या पहले भी रहे? नहीं, मैं पहले की बात कर रहा हूँ, तकरीबन 10-15 साल पहले की। और इस बार मैंने अप्लाई किया था तो मुझे टिकट नहीं दिया गया था। ये एक पार्टी का इंटरनल एक इशू होता है, तो हम इस पे तो बात करने के लिए किसी और प्रोग्राम में फिर इंशाल्लाह बड़ी डिटेल से बात करेंगे टिकट्स के हवाले से भी। अब भी हम चलते हैं कराची के मसाइल की तरफ। अच्छा, हम सबसे पहले सवाल करेंगे, जो भी हमारा पहला सेगमेंट भी जिस तरह से हुआ और पीटीआई के नुमाइंदे भी मौजूद थे और एमक्यूएम पाकिस्तान के नुमाइंदे भी मौजूद थे, हम अब थोड़ा सा रुख चेंज करते हैं अपनी बात का। तो ये सलीम सचवानी साहब, अगर कराची शहर और सिंध की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक दफा फिर दे दी जाए, तो आप क्या करेंगे जो मौजूदा हालात है? देखिए, सबसे अहम जिसको खान साहब ने कहा हुआ है और उसके ऊपर कोशिश भी इन्होंने की है कि मुल्क की तरक्की के लिए जो सबसे मेन तरीन चीज है तालीम और करप्शन का खात्मा। तो सबसे पहले अगर काम तहरीक इंसाफ करेगी तो वो करप्शन के खात्मे के लिए करेगी, और जब तक हम करप्शन के खात्मा नहीं कर सकते, हम न पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है, न सूबा सिंध आगे बढ़ सकता है, न कराची आगे बढ़ सकता है। क्योंकि तमाम तर मसाइल का जो जड़ है, जो बुनियाद है, वो है करप्शन। और हम इस जड़ को जो है ना वो नजरअंदाज करके, इस बुनियाद को जो है नजरअंदाज करके हम ऊपर से हम कहते हैं कि हम तरक्की कर जाएंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, तो ये सिर्फ दिल को बहलाने के लिए गालिब के ख्याल अच्छा है वाली मिसाल हो जाती है। अच्छा, ये बताइएगा, गुज़िश्ता दिनों एक पीटीआई की गवर्नमेंट रही है और कराची शहर ने दिल खोल के वोट दिया, उस वक्त ये तमाम चीजें क्यों नहीं कर सके? देखिए, मेन चीज ये है कि कराची के अंदर से पीटीआई को बहुत अच्छे वोट मिले थे, और बल्दियात के अंदर तमाम तर धांधली के बावजूद भी पीटीआई जो है वो दूसरे नंबर पर है ये वोटिंग के अंदर में। और पीटीआई अगर पीटीआई के ये वोटर दांधी भरपूर आप क्या तरीके से समझते हैं, बाहर जमात निकलते, इस्लामी ये ने की या सिर्फ पीपल्स लो पार्टी ने वोटिंग की? की कोई वजह से एमक्यूएम हुआ तो था। अगर बाइकाट में पीटीआई था। के वोटर निकलते तो सबसे ज्यादा पीआईटीआई के वोटर कराची में थे, हैं और इंशाल्लाह रहेंगे। नहीं तो ये एमक्यूएम पाकिस्तान के एमएनए मेरे साथ मौजूद है, इकबाल महसूद, आप ये कह रहे हैं कि इनका तो कोई मैंडेट ही नहीं है। जी इकबाल साहब, क्या जवाब देंगे इस हवाले से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, बहुत खुशी हुई आपसे एक दफ़ा फिर बात करके आपके प्रोग्राम में आके। तो सब बात ये है कि वो कहते हैं ना, खसियानी बिल्ली खम्मा नोचे ना, तो ये जो एग्जाम्पल है वो इनके ऊपर जो है ना बिल्कुल फिट बैठती है। देखें, पूरे पाकिस्तान में मैंडेट भी इनका है ना, हर चीज इनकी, लेकिन जब इनको गवर्नमेंट मिली या इनको गवर्नमेंट दिलाई गई, जिस तरह से आपको 2018 में पता है कि आरटीएस किस तरह से बिठाया गया, सही है, उसको आप फॉर्म 45 कह लें, आप उसको फॉर्म 47 कह लें, जो भी कह लें, लेकिन बहरहाल आरटीएस जिस तरह से बंद किया गया, आरटीएस बिठाया गया, जिस तरह से इनके प्राइम मिनिस्टर साहब आए, आप ये देखें, मैं स्पेसिफिक कराची के ऊपर आ जाता हूँ। कराची से इनके प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान यहाँ से थे, 2 वफाकी वुज़रा यहाँ से थे, गवर्नर सिंह जो है वो कराची से थे। उसके बावजूद सिर्फ सलीम भाई से एक सवाल है मेरा कि सलीम भाई ये बताएं, कराची के लिए कोई एक मेगा प्रोजेक्ट आप बता दें कि आपने कोई एक मेगा प्रोजेक्ट दिया हो। कराची के लिए एक यूनिवर्सिटी आप बता दें, आपने अगर कोई एक यूनिवर्सिटी दी हो, कोई एक मेडिकल कॉलेज आप मुझे बता दें, कोई आप मुझे अंडरपास दिखा दें कि आपने बनाए हो, कोई अच्छे पार्क बता दें जो आपने बनाए हो। आप ये बताएं, 14 सीटें आपको जिस तरह से दिलाई गई, जिस तरह से आरटीएस बंद किया गया, उसके बावजूद भी जो है वो आप मुझे बताएं कि आपने कराची शहर को क्या दिया इन 4-5 सालों में, आपने क्या, आपकी डिलीवरी आप मुझे बताएं स्पेसिफिक कराची को लेकर। कराची के पानी में कोई एक कतरे का इजाफा किया आपने? कराची की कोई आपने सेवरेज के मसले को आपने एड्रेस किया? नहीं किया। कराची के ड्रेन का मसला आपने कोई एड्रेस? देखिए भाई, कराची आपका टॉपिक ही नहीं है।
آپ کا جو ٹاپک ہے جواب لے لیتے ہیں سلیم صاحب کو بھی موقع دیجیے گا. اور ایک چیز کا اور اضافہ کروں کہ صدر پاکستان بھی پی ٹی آئی کے عارف الوی صاحب بھی کراچی سے تھے. سر ابھی میری نمبر آ رہا ہے تو میں ایک چیز بات کر لوں. سلیم بھائی ذرا جی بولے آپ بولے. پھر آپ بولیے گا. سلیم بھائی سے جواب دے لیتے ہیں اقبال صاحب. جی میں وہی بتا رہا ہوں کہ صدر صاحب بھی یہاں سے تھے, گورنر صاحب بھی یہاں سے تھے, 2 وفاقی وزراء تھے, علی زیدی تھے, فیصل واؤڈا تھے. آپ یہ بتائیں سلیم سچوانی صاحب سے جواب بھی لے لیتے ہیں اقبال صاحب. میں نے اتنی لمبی چارج بار بار وہی بات ریپیٹ کرنے سے بات میں اضافہ نہیں ہو جائے گا. میرے کو جواب دینے دیں آپ. تو سر میں یہی تو بتا رہا ہوں کہ کرپشن جو ہے آپ نے بولا اقبال صاحب جواب لے لیتے ہیں سلیم سچوانی صاحب سے. تھوڑا سا موقع دیجیے گا. سر ابھی آپ پر میں بھی بیچ میں شروع ہو جاؤں گا تو میں میں ہو جائے گی, نہ آپ کی بات سمجھ آئے گی نہ میری بات سمجھ آئے گی. جی بولیں. سلیم صاحب آپ کنٹینیو کریں. اقبال صاحب دیکھیں یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کوئی انڈر پاس بنایا, کوئی گٹر لائن بنائی, تو بھائی جو آپ کے ایم این ایس کو اربوں روپے کا جو فنڈ ملا تھا اس سے کیا کام کیے تھے, اس کا ذرا جواب آپ دیں گے, ہم نہیں دیں گے. اور دوسری چیز یہ کہ کراچی کا جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ جو ہے اکنومی, اور کراچی کی اکنومی جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ملک کے 70% جو ہے وہ ٹیکس کراچی دیتا ہے. اور پاکستان پی ٹی آئی کے دور کے اندر میں جو ہے وہ $35 ارب کی انڈسٹریز کی ایکسپورٹ پہنچ چکی تھی, جو آج $20 ارب کے اراؤنڈ میں ہے. تو آپ خود سوچیں کہ جب اس کا سب سے زیادہ بینیفٹ کراچی کی عوام کو پہنچا, کیونکہ انڈسٹریز میجورٹی جو ہے وہ کراچی کے اندر میں, کراچی کے شہریوں کو نوکریاں ملی, کراچی کے شہریوں کو جو ہے وہ اکنومی بہتر ہوئی. اور اس کے علاوہ جو فنڈ کے جو غلط استعمال ہوا, چاہے وہ عارف الوی صاحب ہوں, چاہے عمران اسماعیل صاحب ہوں, یا آپ کے ایم این اے ہوں یا میرے ایم این اے ہوں, تو وہی تو بات عمران خان صاحب کر رہے ہیں. وہ اسی لیے وہ جیل میں بیٹھے, وہ کہتے کرپشن کے خاتمے کے لیے کام کیا جائے. تو مل جل کے اگر آپ دعویٰ کرتے ہو کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے کام ہونا چاہیے, تو سر آپ آئے نا 7 دن باہر مل کے بیٹھے ان کے ساتھ میں. آپ 47 سے 2 نمبری طریقے سے حکومت میں بیٹھ کے پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چوری کر کے آپ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں. آپ نے اپنے کیا حیثیت ہے عوام کے اندر؟ اگر عوام کے اندر حیثیت ہے تو ایک جلسہ آپ کر لیں کراچی کے اندر میں, پی ٹی آئی کو اجازت دے, پی ٹی آئی کے کسی چھوٹے سے چھوٹے لیڈر کو اجازت دے دیں, وہ آپ لوگوں کو آپ کی پوری قیادت سے بڑا جلسہ کراچی میں کر کے بتا دے گی. جی اقبال صاحب کیا جواب دیں گے؟ ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ سلیم بھائی جو ہے نا وہ پرابلم اصل میں یہ ہے, دیکھیں میرے پی ٹی آئی میں اپنے رشتہ دار بھی ہیں, صحیح ہے نا, میرے دوست بھی ہیں, میرے جو ہم لوگ ساتھ پڑھتے ہوئے آئے یونیورسٹیز میں, کالجز میں, وہ بہت سارے دوست یار میرے جو ہے نا کلاس فیلوز بھی ہیں. اچھا پرابلم یہ ہے کہ حقائق کو دیکھنے سے یہ قاصر ہیں. ابھی بھائی نے بات کی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں وسیم اکرم پلس کا جو خطاب ہے وہ ہم نے نہیں دیا تھا, وہ خان صاحب نے دیا تھا عثمان بزدار کو. آپ یہ بتائیں کہ عثمان بزدار نے جس طرح سے حکومت سے گیا تو 500 ارب روپے پنجاب کے خزانے میں چھوڑ کے گیا, اور آج پنجاب کا خزانہ قرضوں پہ چل رہا ہے. جس عثمان بزدار کو آپ نے 100 گالیاں دی. سلیم بھائی بولنے تو دیں, مجھے پتا ہے سلیم بھائی اقبال بھائی سے جواب لے لیں. کے پی کے گورنمنٹ آج سے 15 سال پہلے جب آپ نے سنبھالی تو 35 ارب روپے کا قرضہ تھا, جو اب 1900 ارب روپے کا قرضہ ہو گیا ہے. تو اقبال صاحب سے پہلے جواب لے لیتے ہیں, پھر اس پہ مزید بات کرتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب ہم نے بلیم گیم میں نہیں پڑھنا ہے. دیکھیں ہم نے ڈاکٹر صاحب بلیم گیم میں نہیں پڑھنا ہے. ہم نے کراچی شہر کو پہلے بھی بنایا, جیسے کہ آپ کے علم میں جب مصطفیٰ کمال صاحب جو ہے میئر کراچی بنے, تو یہ کراچی جو ہے وہ دنیا کے جو ہے 4 نمبر پر ترقی کرنے والے شہروں میں اس کا شمار ہوتا تھا, اور آج یہ دنیا کی ورسٹ سٹیز میں جو ہے نا اس کا شمار ہوتا ہے. کراچی شہر کو دوبارہ سے انشاءاللہ این کے ایم پاکستان ہی بنائے گی. باقی جو ہے نا دیکھیں میں بلیم گیم میں نہیں پڑھتا ہوں کہ القادر ٹرسٹ کیا ہے, میں بلیم گیم میں نہیں پڑھتا ہوں کہ گوگی بٹ کون ہے, میں بلیم گیم میں نہیں پڑھتا ہوں کہ علی امین نے اپنے کتنے رشتہ داروں کو کہاں بٹھایا. میرا خود بھی تعلق ڈیرہ اسماعیل خان سے ہی رہا ہے, ٹھیک ہے, میرے جو والد اور ان کا تعلق. دیکھیں میں اس چیپٹر میں نہیں پڑھنا چاہتا ہوں کہ کون کہاں کیا کر رہا ہے, کس طرح سے کر رہا ہے, شبلی فراز نے کتنی کرپشن کی. دیکھیں زبان زد عام ہے یہ باتیں. دیکھیں ہمیں جو ہے وہ حقائق کا علم ہے, لیکن کراچی شہر کے اوپر اسپیسیفک رہ کر میں بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میں کراچی شہر کو اون کرتا ہوں, میں کراچی شہر کو اپنی سیاست کو مرکز سمجھتا ہوں. دیکھیں میرا جینا مرنا, میرا قبرستان بھی یہی ہے.
میرے جو اپنے عزیز ہیں، جو میری اپنی قوم ہے، کراچی والے ہیں. میں بیسیکلی کراچی آئے ہوں، لیکن کراچی میں رہ کر ہم صرف کراچی کی بات کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. اس وقت کراچی بلیڈ کر رہا ہے اور اس میں کوئی پالیٹکس نہیں ہے. ان سے صرف پوچھنا ہے سلیم بھائی سے، سلیم بھائی آپ کے 33 یو سی چیئرمین جو ہے وہ بقول آپ کے بھاری ووٹوں سے آئے. آپ یہ بتائیں کہ آپ کے وہ 33 یو سی چیئرمین اس وقت کہاں ہیں؟ یو سی چیئرمین سے پہلی بات تو زیادہ ہے یو سی چیئرمین، ٹھیک ہے. اور میں یہ نہیں کہا کہ کون کیا کر رہا ہے. میں نے میرا اور پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے، چاہے ہمارا یو سی چیئرمین ہو، چاہے آپ کے فارم 47 کے ایم این ایس ہو، یا چاہے آپ کے فارم 47 کے سارے صوبائی ممبران ہو، کرپشن جہاں پر بھی ہے غلط طریقے سے جو بھی انتخابات میں آتے ہیں وہ طریقہ کار ختم ہونے چاہیے اور صحیح اور منظم طریقے سے آنا چاہیے. اسی لیے خان صاحب EVN مشین لے کے آئے تھے تاکہ جو ایماندارانہ الیکشن کی ایک بنیاد پڑے. مگر اس کی مخالفت میں آپ نے بھی کی، آپ نے بھی اس کو رول بیک کرانے میں اپنا کردار ادا کیا. پیپلز پارٹی نے اپنا رول بیک کرانے میں کردار ادا کیا اور اپنا مسلم لیگ تو تھی اس کی لیڈ کر رہی تھی اس بات کو، اور اس کے ساتھ میں اسٹیبلشمنٹ جنہوں نے تمام کو اکٹھا کر کے اس کو رول بیک کروایا تاکہ ان کی اجارہ داری قائم رہے. اور آپ اسٹیبلشمنٹ کی اجارہ داری قائم کرانے والوں میں کردار ہے. اسی وجہ سے آپ کو 47 کی جو ہے گورنمنٹ دی گئی ہے اور آپ بجائے اس کے کہ کراچی کے لیے کچھ کریں. ابھی تک صرف 2 سال سے اوپر ہو گیا باتیں ہی کر رہے ہیں. آپ نے کیا کر لیا ان 2 سالوں میں؟ بتائیں ذرا میرے کو کہ ہم نے یہ میگا پروجیکٹ کر لیا، ہم نے اتنی یونیورسٹیاں بنا لیا. آپ تقریباً 20 سال سے اوپر سے آپ کراچی کے اندر میں مختلف طریقوں سے حکومتیں لیتے ہو. ایک یونیورسٹی آپ بتا دیں، آپ ایک یونیورسٹی آپ لوگوں نے قائم نہیں کی شہر کے اندر میں، اور آپ باتیں کر رہے ہیں. کراچی کے نظام تعلیم آپ کے دور میں برباد ہوا. کراچی کے اندر اے اور بی اور سی گریڈ جو ہے نا مارک شیٹوں میں بکنے آپ کے دور میں لگے. اور آپ کہہ رہے ہیں ہم کراچی کے بلا چاہتے ہیں. اگر آپ بلا چاہتے ہو تو آئیں ایماندارانہ الیکشن کی طرف آئیں. اچھا سلیم ستوانی صاحب ایک سوال کا یہ جواب دیجیے گا کہ اس وقت پی ٹی آئی کے کتنے چیئرمین موجود ہیں، یو سی چیئرمین، ٹاؤن چیئرمین اور یو سی چیئرمین؟ یہ تقریباً میرے خیال سے میرے کو صحیح اندازہ ذہن میں نہیں ہے اس وقت، تو اس لیے میں آپ کو کوئی بات کروں اور وہ غلط ہو تو مناسب نہیں ہے. نہیں، ایک اندازاً تقریباً 100 کے قریب تو ہوں گے. جی پازیٹیولی. تو اس وقت ان کی کیا پرفارمنس سامنے آئی حالیہ بارشوں کے حوالے سے، اور جو وزیر اعلیٰ سندھ اور میئر کراچی کہہ رہے ہیں کہ تمام یو سی چیئرمین کو ان کو جو فنڈ ایشو کیے گئے ہیں ان فنڈ کے دیکھیں پوزیشن جس کی جو ہے میں وہی بات ہم کر رہے ہیں آپ سے. اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اس میں یہ نہیں دیکھا جانا چاہیے کہ پی ٹی آئی کا ہے، یہ ایم کیو ایم کا ہے، یہ نون لیگ کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے. جو غلط ہے وہ غلط ہے، جو صحیح ہے وہ صحیح ہے. نہیں، ابھی ہم غلط صحیح کا فیصلہ تو دیکھیں کام ہونے چاہیے. ہم آپ کا موقف لیتے ہیں صرف اور یہ ایک دوسرے فیصلہ کو عوام بلیم دینے کرتی سے ہے. کام نہیں چلے گا. آپ کو تسلیم کرنا پڑے میں گا بلیم کہ سلیم بھائی غلط بلیم کی طریقے سے بات آئے. آپ سوال نہیں اگر سمجھ کوئی سکے. یو سی ابھی چیئرمین غلط سوال طریقے صرف سے اتنا غلط کام ہے کر رہا ہے، کہ صحیح کیا کام نہیں کر رہا آپ تو اس کو کی نشانی کریں، اس سندھ کو لائیں حکومت اپنے کی پروگرام کے اندر طرف بٹھائیں، سے اس سے سوال کریں کہ آپ کو کتنا فنڈ فنڈ ملا ملے ہے ہیں؟ اور آپ نے کہاں کا یوز کیا ہے. میں وہی تو سوال کر رہا ہوں. ہلو، آپ شاید سوال سمجھ نہیں کہ کیا آپ کو کوئی فنڈ ملے ہیں آپ کے یو سی چیئرمین کو؟ تو کیا میرے یو سی چیئرمین سے پوچھیں نا، آپ میرے سے پوچھ رہے ہیں کہ اس کا فنڈ ملا ہے، نہیں تو یا میرے سے کیوں پوچھیں؟ آپ گورنمنٹ سندھ سے پوچھیں نا کہ انہوں نے فنڈ دیے گورنمنٹ اور اس کا کیا آف سندھ استعمال تو ہوا. کہہ اور رہی ہے فنڈ گورنمنٹ دیے. سندھ سے پوچھیں نا، ایک سی ایم کے پاس 1,141 ارب روپے ایک سی ایم کو اکیلے کی تصرف میں ہے. وہ ایک سی ایم جو ہے وہ بتائیں کراچی کے لیے اس نے کیا کیا ہے، اور یہ بتائیں میرے کو اندرون سندھ کے لیے کیا کیا اس نے. جس نے جو غلط کیا اس کے ہاتھ پہ ہاتھ کڑی ہونی چاہیے. یہی پی ٹی آئی کا اور خان صاحب کا موقف ہے، اور یہی خان صاحب ہے، اور یہی عوام چاہتی ہے، جس کی وجہ سے عوام خان صاحب کے ساتھ اس ہے. وقت عوام یہ جاننا کوئی دو رائے چاہتی نہیں ہے ہے کہ یہ کہ کہ شبیر فراز نے حکومت یہ کیا سندھ یا عثمان یہ اسماعیل نے یہ کہتی کیا ہے یا کہ فلانے انہوں نے نے یہ کیا. تمام جو غلط ہے وہ غلط ہے. آج کو انہوں فنڈ نے ریلیز ایک پوری کیے. غلط میں گورنمنٹ کے اندر میں تصدیق بیٹھے ہوئے کرنا جعلی چاہتا ہوں طریقے سے کہ مینڈیٹ کیا لے کے آپ کی نالج میں ایسا کچھ ہے چھوڑے اپنی کہ پی چیزوں ٹی کو آئی کے ضرورت جتنے کا مظاہرہ کریں. سر میں آپ جواب دے نہیں ہیں عوام کو. آپ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے یہ ایک بات کہی ہے، ایک بیان دیا ہے کہ تمام ٹاؤن چیئرمین کو فنڈز دیے گئے اربوں خربوں روپے. تو کیا یہ حقیقت ہے پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں، ٹاؤن چیئرمین، یو سی چیئرمین، کیا ان کو کوئی فنڈ ملے ہیں آپ کی نالج میں میں ہے؟ آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ آپ حکومت سندھ کے پوچھیں کہ انہوں نے جو فنڈ دیے ہیں، حکومت اگر دیے سندھ ہیں تو کہہ رہی ہے اگر میرے دیے دوست ہیں
अगर दिए और एक उसका सीनियर, गलत इस्तेमाल हुआ है, मेरी बात सुन ले सर, हम गलत मेरी इस्तेमाल बात की सुन ले। बात ही नहीं कर रहे अगर सलीम दिए साहब। हैं, अगर पहली बात अगर दिए हैं, ठीक है, और दूसरी बात अगर इनका गलत इस्तेमाल हुआ हो, तीसरी बात तो गलत इस्तेमाल हुआ तो उसको सजा मिलनी चाहिए, उसके ऊपर करप्शन सलीम के साहब, मुकदमा मैं कायम होने सिर्फ चाहिए, इतनी बात मगर कर ये रहा खाली हूँ, इनके ऊपर नहीं आपकी होना चाहिए, नॉलेज सबके ऊपर होना डॉक्टर साहब, चाहिए। मैं जवाब देता हूँ। के डॉक्टर फंड साहब, मिले सलीम या भाई को नहीं? आपने सलीम भाई को आपने फंसा दिए, मैं जवाब देता हूँ। मैं सलीम भाई की जान छुड़ा देता हूँ आपसे। डॉक्टर साहब, अर्ज करना ये है, आपने पूछा कि टाउन चेयरमैन और जो यूसी चेयरमैन हैं इनको फंड दिए, यही सवाल है आपका? बिल्कुल। अब मैं जवाब दे देता हूँ डॉक्टर साहब आपको। देखें, जो फंड मिले वो तो अलग हैं, उसके अलावा जो अपना यूसी चेयरमैन है ना, जो भी जिस इलाके में वो है, सही है, वो अपना फंड खुद जेनरेट करता है, ट्रेड लाइसेंस की मद में, रोड की कटिंग की मद में, सही है। इसके अलावा पथारे लगे हुए, सही है ना, उनके भी जो प्रॉपर जो है इनको टैक्स जाता है, ठीक है। आप पता कर लें ट्रेड लाइसेंस क्या चीज है, आप पता कर लें रोड कटिंग क्या चीज है। 22 जो है इदारे टाउन के अंडर में, 22, सही है ना, वो सब टाउन को जवाबदेह हैं। इनके टाउन जो यूसी चेयरमैन हैं वो अपना फंड खुद जेनरेट कर रहे हैं। अच्छा, आपने इनसे पूछा कि वो जवाबदेह नहीं है, ये कह रहे हैं कि आप उनको सजा दे दें, ये कर दें। जब कल उनको सजा देते हैं, उनको पकड़ते हैं, तो फिर ये शोर शराबा शुरू कर देते हैं कि हमें सियासी विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा रहा है, ठीक है। प्रॉब्लम ये है, बात होती है करप्शन पे, ये ले जाते हैं उसको जो है ना मजलूमियत की तरफ, के हम मजलूम हैं, हमारे खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है, सही है ना, और ये सियासी ऑपरेशन हो रहा है, और ये फॉर्म 47 की हुकूमत अब पे ऑपरेशन कर रही है। भाई हम नहीं करते। सलीम भाई, आपसे हमारी ये इल्तिजा है कि आप अपने यूसी चेयरमैनों से आप उनसे हिसाब मांगें कि आपको कितने पैसे मिले, ट्रेड लाइसेंस की मद में, रोड कटिंग की मद में आपने कितने पैसे जमा किए। मैं जवाब देने को तैयार हूँ कि इस 1 साल में मैंने क्या किया है, सही है। आप मेरे हल्के में आ जाएं, मुझे जो है 1 अरब 25 करोड़ रुपए फंड मिला है, मेरी पीसियां तैयार है, PIDCL नामी इदारा एग्जीक्यूट कर रहा है उसको। आप आ जाएं, आके देखें, थर्ड पार्टी से ऑडिट करा लें, जहाँ पे गलती निकलेगी बिल्कुल मैं खुद जवाब दूंगा इसका। लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जब मेरे पार्टी के अपना सिटी मेयर थे जनाब सैयद मुस्तफा कमाल साहब, 300 करोड़ रुपए उनको मिला। आपने देखा कि कराची में पुल भी बने, आपने देखा कराची में अंडर पासेस भी बने, कराची में पार्क भी बने, बाबा भिट शाह आइलैंड तक जो है वो मीठे पानी की वो लाइनें भी लेकर गए। भाई हम कराची शहर ये भूला नहीं है, सही है ना। कराची शहर, कराची को बनते हुए भी जो है ना उसको याद है कि कराची शहर जो है ना किसके हाथों से कैसे बना, और वो ये भी देख रहा है कि 22,000 अरब रुपए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने इन 17 सालों में इस्तेमाल किए हैं, और कराची शहर पर कितने लगे हैं। देखिए, ये दूध देने वाली गाय है, खुदा के लिए कोई चारा वारा डाल दें इसको, भाई पानी पिला दो ताकि दूध तो आपको देती रहे। अगर आप इसको निचोड़ोगे, आप कह रहे हैं कि फैसल वाडा से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, गवर्नर से मेरा ताल्लुक नहीं है, सदर साहब से हमारा ताल्लुक नहीं है, आपका ताल्लुक सिर्फ इमरान खान से, इमरान खान की हद तक PTI है। तो भाई ये जो यूसी चेयरमैन है और आपके जो पिछले ये जो वार्डा और फलाना ढिमकाना जितने भी आपके हजरात थे, तो इनको इमरान खान ने खुद ही टिकट दिया था ना इनको, या फिर आप ये कह दें कि इनको नहीं हमने नहीं दिया था, इनको ट्रम्प की जो है ना उससे टिकट दिया गया था मशावरत से, क्योंकि इनका तो अच्छा सलीम साहब, एक मैं इंटरप्ट करूंगा, फिर प्रोग्राम आखिरी की तरफ जा रहा है हमारा। मेरा सलीम साहब आपसे एक आखिरी सवाल है कि जब भी PTI के किसी MNA, MPA, सेनेटर, वजीर आजम, सदर, गवर्नर, चेयरमैन, काउंसलर, किसी से भी हम कारकर्दगी की बुनियाद पर सवाल करते हैं तो आप लोगों के पास कोई जवाब नहीं होता। या तो आप लोग ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने ये किया, नून लीग ने ये किया, MKM ने ये किया, तो हम भी करेंगे। तो सलीम साहब कुछ बताएं, अब आप दोबारा वोट क्यों दें? कि क्या कहीं का भी हो, चाहे PTI का हो, चाहे MQM का हो, चाहे नून का हो, चाहे पीपल्स पार्टी का हो, किसी का भी हो, इन्होंने काम करता है सजा मिलनी चाहिए। देखें, एक बार महसूस साहब ने खाली बोलेंगे पूरी चार्जशीट खुद पेश कर दी, आप भी तो बताएं ना कुछ PTI के बारे में।
سب میں آپ سے عرض تو کر رہا ہوں، آپ نکالیں خان کو باہر، پتہ پل جائے کہ عوام کس کے ساتھ ہے اور پی ٹی آئی کیا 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 آپ کو سب معلوم ہو جائے گا۔ 45 لاکھ سر خان نکل کے کیا 50,000 کرے گا؟ سنیں آپ اگر میری انڈیا بات، نے ایک حملہ منٹ چپ کرے، کر دیا ایک منٹ تو چپ ہم کرے، انہیں آپ میری کشمیر بات گفٹ سنیں میں دے پہلے۔ دیں گے۔ خان 45 نکل کے لاکھ کیا کرے گا؟ 50,000 اگر نوکریاں انڈیا نے حملہ پرائیویٹ کر دیا سیکٹر میں، ہم سگنل پہ ایک منٹ 45 خاموش لاکھ کھڑے ہو جائیں گے۔ 50,000 نوکریاں پرائیویٹ سیکٹر کے اندر میں کریٹ ہوئی پی ٹی آئی کے 3.5 سالہ دور میں۔ اور آپ بتائیں کوئی سرکاری نوکریوں میں لوگوں کو گھسا کے ملک کا بیڑا گرک نہیں کیا، ملک کا بٹا بٹھانے کا انتظام نہیں کیا، بلکہ پرائیویٹ سیکٹر کو اپ گریڈ کر کے اور جو ہے وہ 45 لاکھ 50,000 نوکریاں پرائیویٹ سیکٹر میں کریٹ کی۔ آج انہوں نے ان 45 لاکھ کو تو چھوڑے 1 کروڑ سے زیادہ بے روزگار کر سر دیے یہ لوگوں نے، اور باتیں بیگانی کر رہے ہیں بڑی شاگری میں بڑی۔ عبداللہ اصلیت دیوانہ، کراچی کی ہے کیونکہ انڈسٹری بیگانے زیادہ شاگری کراچی میں میں ہے۔ عبداللہ دیوانہ سلیم صاحب، اگر سیلانی کھانا کھلا رہا ہے اور ہم وہ پی ٹی آئی کا اور گورنمنٹ کا بورڈ لگا دیں لنگر کھانا، اسی طرح پرائیویٹ سیکٹر میں جو سر میں نے جابس نہ آ رہی لنگر ہیں، کھانے کی اب بات میرا کی ہے، ایک ادارہ ہے پہلی بات میری ہربل سن لیں ہلز، سر، نہ وہاں میں نے پہ آپ اگر کے لنگر 50 کھانے کی نوکریاں بات آئی کی ہیں ہے، نہ میں گورنمنٹ نے کہے کسی کہ کی ہم نے بات دی کی ہے ہے، وہ میں نوکری۔ انڈسٹریز کی بات کر رہا ہوں، آپ انڈسٹریز کی بات کر رہے ہیں، نہ میں نے لنگر کھانے کی مثال دی ہے، نہ اس کی بات کر رہا ہوں میں۔ ٹھیک ہے، لنگر کھانے سر کھولے اور انہوں انڈسٹریز نے لوگوں کو کھانا کھلانے کا انتظام کیا، انہوں نے پناہ گاہیں کھولی، اس کا بھی انتظام کیا۔ انہوں نے ایسا پروگرام کے تحت 12,000 پر جو روپے پر فیملی جو ہے نا انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کرا بلا امتیاز۔ یہ نہیں دیکھا کہ پی ٹی آئی کا، نون لیگ کا ہے، کس کا ہے۔ انہوں نے ڈیٹا بنایا، سر بات یہ ہے جو کہ کے پی کے لو اندر جو تنخواہ پانے صحت والے ہیں ان کا ڈیٹا بنا، انصاف اس ڈیٹا کارڈ کے پہ تحت کرپشن دیا ہوئی گیا۔ اربوں خربوں روپے کی، اور انٹھا باٹے ریوڑی اپنوں اپنوں کو۔ بہرحال فیصلہ تو یہ عوام نے کرنا ہے، یہ وہ باتیں یہ جو عوام کا فیصلے کو تو 24 فیب کو بڑا مان لیا تھا ان لوگوں نے، اور بڑا اپریشیٹ کیا تھا ان لوگوں نے عوام کے فیصلے کو۔ رون کے فارم 47 کے تحت بیٹھے ہوئے حکومتوں میں، اور شرم بھی نہیں آ رہی ہے ان کو، بے شرموں کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں یہ حکومت میں۔ سر یہ تو ہر دفعہ ہوتا ہے، پہلے بھی تو وہ سسٹم بٹھا دیا گیا تھا 2018 کے اندر۔ سسٹم بٹھا دیا گیا تھا نا، سسٹم اکھاڑ کے پھینکا تو نہیں گیا تھا نا، یہ تو سسٹم ہی اکھاڑ کے پھینک دیا گیا۔ دیکھیں مقصد پورا ہونا چاہیے نا۔ نہیں، مقصد پورا اب نہیں ہونا بات یہ ہے چاہیے۔ کہ عوام میرا کے کتا ووٹوں کو، ٹامی اور آپ عوام کا کے ووٹوں کو کتا رونا، ایسا تو نہیں ہوگا۔ دیکھیں یہ چک چک ختم کرنے کے لیے خان صاحب ای بی این مشین کا قانون لائے تھے، اور ای بی این مشین کے تحت سر وہ اس الیکشن لیے لائے تھے کہ کروانے کا انہیں ڈر انتظام تھا کیا تھا۔ کہ جس طریقے سے میں آیا مجھے بٹھایا گیا، اور مجھے جو ایک اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ تھی، آئندہ اسٹیبلشمنٹ سے میرے حالات بنتے نظر نہیں آ رہے، اور اسٹیبلشمنٹ نے مجھے کھڑا کیا اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے عوام میں سرحدوں کی سوشل حفاظت میڈیا کرنا، کے تو وہ ذریعے، سرحدوں کی ایک حفاظت پیرا روی اسٹیبلشمنٹ کا پیری اور کام ہے۔ سوشل میڈیا میں۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے تحت حکومت پاکستان عدالتی نظام سنبھالنا تو وہ اپنا عدالتی نظام سنبھالے، اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے کاروبار سنبھالنا تو وہ اپنا کاروبار سنبھالے۔ اسٹیبلشمنٹ کا یہ کام نہیں کہ حکومت پاکستان کے معاملات میں تو وہ جو اس وقت جو کرے۔ میسج، آپ ریلوے کی ٹکٹ بک کریں تو 10 روپے ڈیم فنڈ، آپ بس کی ٹکٹ کریں تو 10 روپے ڈیم فنڈ، آپ ایزی پیسہ کرائیں تو ڈیم فنڈ۔ یہ جو ڈیم فنڈ کے نام پہ ثاقب نثار جو اس وقت پانی کا ڈیم بنا رہے تھے، تو اس وقت آپ کی حکومت نے یہ کیوں نہیں کہا کہ آپ صرف فیصلے کریں کہ کتنے ہزاروں فیصلے پینڈنگ ہیں وہ چھوڑ کے آپ ڈیم کا فنڈ جمع کر رہے ہیں۔ بہرحال پروگرام کا ٹائم ختم ہوا چاہتا ہے، مجھے بار بار کہا جا رہا ہے۔ سلیم بھائی آپ سے بھی شکریہ بھی آنے کے لیے، اور معذرت بھی اگر کوئی بات بری لگی ہو۔ عوام کی ترقی اور بقا کے لیے سوالات سخت کرنے پڑتے ہیں، اور پاکستان کی ترقی ہو، خوشحالی ہو، پاکستان ترقی کرے، یہی سلیم صاحب آپ کا بھی مقصد ہے، یہی اقبال صاحب آپ کا بھی مقصد ہے۔ میں چاہتا ہوں مل کے ایک چھوٹا سا نعرہ لگا دیں وقت اور حالات کے تقاضے کے مطابق: پاکستان زندہ باد اور پاک فوج پائندہ باد۔